कुछ भी नहीं होता, वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न हो तो कुछ न हो, जान है वो जहान की, जान है तो जहान। हम अपने नबी की विलादत की खुशियां मनाएंगे, हम अपने नबी के नाम पर जश्न चरागा करेंगे। हमें किसी को दलील देने की जरूरत नहीं है, हमें किसी को समझाने की जरूरत नहीं है कि हम अपने नबी की पैदाइश पर जुलूस निकालें या ना निकालें, हम अपने नबी की पैदाइश पर खुशियां मनाएं या ना मनाएं। हमें और ये माह रबीउन नूर चल रहा है, हमें अपनी किस्मतों पर नाज होना चाहिए कि हमें ये महीना नसीब हुआ जिसमें मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई। तो हम क्यों ना उस नबी का जिक्र करें कि जिसके आने से हमें अपनी पहचान मिली। हम क्यों ना उस नबी का जिक्र करें, हम क्यों ना उस नबी के नाम के झंडे लगाएं कि जिसके आने से बेटियों को इज्जत मिली। हम क्यों ना उस नबी के नाम पर चरागा करें, हम क्यों ना उस नबी के नाम पर झंडे लगाएं, हम क्यों ना उस नबी की मिलादें करें जिसके आने के बाद इंसान को इंसानियत मिली। पहले इंसान तो था, इंसान के पास सब कुछ था मगर इंसानियत नहीं थी, इंसान के पास सब कुछ था मगर शराफत नहीं थी। पहले का दौर खुला गुमराही का दौर था, वो दौर जहां बेटियों को जिंदा दफन कर दिया जाता था, बेटियों को जिंदा मार दिया जाता था, बेटियों को जमीन के अंदर दफन कर दिया जाता था, बेटियों को नहुसत समझा जाता था। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ लाए तो बेटियों को इज्जत मिली, आपने बेटियों को इज्जत दिलवाई, आपने वो बाजार बंद करवाए, वो जो बाजार गर्म हुआ करते थे। कोई किसी की इज्जत नहीं करता था, कोई किसी की इज्जत नहीं समझता था, इज्जतें बाजार में नीलाम हुआ करती थी। तो हम क्यों ना उस नबी का जश्न मनाएं जिसके आने से धूम मच गई, जिसके आने से अंधेरे छट गए, उजाला की उजाला हो गया। इस महीने में वैसे तो हर महीने हर दिन महफिल मिलाद शरीफ सजाई जाती है, लेकिन खुसूसी तौर से ख़ास तरीके से माह रबीउन नूर में अपने अपने घरों में चरागा करें, महफिल मिलाद करें, महफिल मिलाद सजाएं और 12 रबीउन नूर वाले दिन जुलूस निकालें, झंडे लगाएं, हुजूर के आने की खुशियां मनाएं। क्योंकि अगर आज हम सब हैं तो हुजूर की बदौलत है, हुजूर न होते तो फिर कुछ ना होता, न जमी होती न जमा होता, न मकी होती न मका होते, न चुनी होती न चुना होते, न शजर होते न हजर होते, कुछ भी नहीं होता। वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न हो तो कुछ न हो, जान है वो जहान की, जान है तो जहान। हम अपने नबी की विलादत की खुशियां मनाएंगे, हम अपने नबी के नाम पर जश्न चरागा करेंगे, हम अपने नबी की पैदाइश पर जुलूस निकालेंगे। हमें किसी को दलील देने की ज़रूरत नहीं है, हमें किसी को समझाने की ज़रूरत नहीं है कि हम अपने नबी की पैदाइश पर जुलूस निकालें या ना निकालें, हम अपने नबी की पैदाइश पर खुशियां मनाएं या ना मनाएं। हमें किसी को समझाने की ज़रूरत नहीं है, हमें किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है। बिला किसी दलील हुजूर की पैदाइश की खुशी मनाएं, हम हुजूर के नाम पर झंडे लगाएंगे, हम हुजूर की विलादत की खुशियां मनाएंगे। मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की वो ज़ात है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर चीज़ के लिए रहमत बनकर आए। अगर आज भी आप गूगल पर सर्च करेंगे कि दुनिया का सबसे बेहतर इंसान कौन है तो मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का नाम पाक आएगा। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो शान है, सबसे आला वाला हमारा नबी, सबसे बाला वाला हमारा नबी, कौन देता है देने को मुँह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। और गमजदों को रजा मुज्दा दीजिए के है, बेकसों का सहारा हमारा नबी। हम अपने नबी के नाम पर जश्न भी मनाएंगे, झंडे भी लगाएंगे, मिलाद भी करेंगे। हमें किसी के सबूत और दलील की ज़रूरत नहीं, हमें किसी को समझाने की ज़रूरत नहीं। मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ मेरे सहाबा, सबसे अजीब ईमान किसका है? तो सहाबा ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सबसे अजीब ईमान ये तो आप ही फरमाइए। तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे अजीब ईमान उनका है जो हमें देखेंगे भी नहीं, जो हमें बग़ैर देखे प्यार करेंगे, बग़ैर देखे मोहब्बत करेंगे। तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम तमामी हजरात के लिए जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से प्यार करने वाले हैं, जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर झंडे लगाने वाले हैं, जो उनका मिलाद मनाने वाले हैं, इन्हीं लोगों के लिए फरमाया कि अजीब ईमान इन्हीं लोगों का हो, यानी जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बग़ैर देखे मोहब्बत करते हैं। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो देखते थे वो उनके दीवाने होते थे, जो सुनते थे वो उनके दीवाने होते थे। हज़रत अबू बसीर जब ये दुश्मनों की कैद में थे, कुफ़ार व मुशरिकीन की कैद में थे, तो वहाँ से भाग आए हुजूर की बारगाह में।
یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھاگ آیا ہوں وہاں سے۔ اتنے میں کیا دیکھتے ہیں کہ وہاں کے سپاہی آ گئے اور پکڑنے کے لیے حضور کی بارگاہ میں عریضہ پیش کیا کہ ہمارا تو معاہدہ یہ ہے، ہمارا تو عہد یہ ہے کہ نہ مکے سے مدینے جائے گا، نہ مدینے سے مکے بھاگ کر جائے گا، اور اگر جائے گا تو اسے واپس کیا جائے گا۔ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے یاد ہے، وہ عہد مجھے یاد ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لے جاؤ۔ ابو بصیر کو بھیج دیا۔ اب کوئی اور ہوتا نا، اور آج کا دور ہوتا، کوئی اور ہوتا تو کہتا ٹھیک ہے، جس کے لیے ہم نے اپنی زندگی قربان کر دی، جس کے لیے ہم نے اپنی جان نچھاور کر دی، اور اس کے پاس میں آیا اور وہی دشمن کے ہاتھ بھیج رہا ہے، لیکن وہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے اور وہ صحابی رسول ہے۔ ان کا ایمان دیکھے کتنا پختہ ہے۔ وہ کہتے ہیں اب تو میرا ایمان اور زیادہ پختہ ہو گیا کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جو عہد کیا تھا اس پر کھرے اترے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر میرا ایمان اور زیادہ پختہ ہو گیا کہ آقا جو کہہ دیتے ہیں وہ کرتے ہیں۔ کبھی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جھوٹ نہیں بولا۔ تو آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت ابو بصیر کو بھیج دیا۔ حضرت ابو بصیر نکل گئے۔ بیچ راستے میں جب پہنچے، دو سپاہی تھے، ان دونوں سے آپ نے لڑائی کی تو ایک کو آپ نے ڈھیر کر دیا، ایک کو آپ نے نپٹا دیا، ایک بچہ وہ بھاگ گیا۔ تو بھاگا تو پھر واپس حضور کی بارگاہ میں آئے۔ اب حضور کی بارگاہ میں آ کے کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ مجھے نہیں لے جا پائے، میرے سامنے نہیں ٹکے۔ کیا دیکھتے ہیں جو بھاگا تھا تو پھر واپس آیا حضور کی بارگاہ میں، کہنے لگا کہ آپ سے تو عہد ہے، بھاگا ہوا آپ واپس کر دیتے ہیں، یہ پھر واپس آ گیا ہے۔ تو حضور نے فرمایا ایک مرتبہ تم لے گئے یہاں سے، لیکن اب یہ خود بھاگ کے آیا ہے تو اب تمہاری قید سے نہیں آیا، تم نہیں لے جا پائے تو پھر کیا؟ تو حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پھر ابو بصیر کو جانے نہیں دیا، لیکن ابو بصیر سے کہا ابو بصیر تم یہاں رہ نہیں سکتے، تمہیں یہاں سے جانا ہوگا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اشارہ ابو بصیر سمجھ گئے اور حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو دیکھنے لگے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو بصیر تم یہاں سے چلے جاؤ، لیکن یاد رکھو بلاوا ادھر سے ضرور جائے گا، بلاوا تمہارے لیے جائے گا، میں تمہیں بلاؤں گا۔ ابو بصیر اسی آسرے پہ وہاں سے نکل گئے اور مکے اور مدینے کے درمیان آپ چلے گئے، وہاں پر رہنے لگے۔ پھر کیا ہوتا کہ کوئی قیدی بھاگ گیا تھا تو وہ وہیں رہنے لگتا۔ پہلے اکیلے ابو بصیر رہتے تھے، پھر ابو جندل آ گئے، پھر اور بھی بہت صحابی رسول آ گئے، 300 کی تعداد ہو گئی۔ اب ادھر سے کفار و مشرکین کا نکلنا دشوار ہو گیا۔ اب ادھر سے جب نکلتے تو پھر یہ لوگ حملہ بول دیتے۔ اب جب نکلنا دشوار ہو گیا تو حضور کی بارگاہ میں آئے ادھر سے، اور لوگ کہنے لگے کہ ان لوگوں کو بلا لیجیے آپ، یہ تو ہمارا راستہ دشوار کرتے ہیں، یہ تو حملہ بول دیتے ہیں۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بصیر کو پہلے ہی بتایا تھا کہ بلاوا ضرور جائے گا۔ ان کا ایمان تھا، ان کو بھروسہ تھا حضور پہ کہ حضور ہمیں بلائیں۔ تو کافی عرصہ گزر گیا تھا۔ جب شام ہوتی تو سارے لوگ ایک ٹیلے پہ بیٹھ جاتے اور آسرا دیکھا کرتے تھے کہ کاش کہ اب حضور کا بلاوا آئے گا، اب حضور بلائیں گے۔ مدینے سے بلاوا آ رہا ہے، میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے، بڑی امید ہے سرکار قدموں میں بلائیں گے، کرم کی ایک نظر ہوگی مدینے ہم بھی جائیں گے، اگر جانا ہوا ہم غم کے ماروں کا مدینے میں، مکین گنبد خضرا سے حال دل سنائیں گے۔ ٹیلے پہ بیٹھ کے ابو بصیر اور ان کے ساتھی انتظار کیا کرتے تھے کہ اب مدینے سے بلاوا آئے گا، اب حضور بلائیں گے۔ ایک دن کیا ہوا، جب ان کی شکایت گئی کہ انہیں اپنے پاس بلائے، وہ راستہ دشوار ہوتا ہے وہاں سے نکلنا، وہ حملہ کر دیتے ہیں۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خط بھیجا۔ ادھر ابو بصیر بیمار ہو گئے تھے، چارپائی پر لیٹ گئے تھے، بستر علالت پر پہنچ چکے تھے، اور ابو بصیر کا آخری ٹائم تھا۔ لوگ کہتے تھے ابو بصیر کہیں تم اس دنیا کو چھوڑ کے نہ چلے جاؤ۔ ابو بصیر کا ایمان پکا تھا۔ ابو بصیر کہتے تھے کہ میں تب تک نہیں مروں گا جب تک حضور کا بلاوا نہیں آئے گا۔ یہ بھروسہ تھا حضور پر۔ جب حضور کا بلاوا آیا اور جیسے ہی دیکھا کہ حضور نے بلایا ہے صحیح، وہ اس دنیا کو چھوڑ کر چلے گئے، ان کا انتقال ہو گیا، ان کی روح ان کے جسم سے جدا ہو گئی۔ یہ ان کا ایمان تھا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ یہ میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان ہے۔ آج اگر ہمیں کوئی خوشی ہوتی ہے، ہمیں کوئی خوشی پہنچتی ہے، تو ہم اس خوشی کا اظہار کرتے ہیں، اس کو سیلیبریٹ کرتے ہیں، لیکن جس کے آنے سے نظام سدھرا، جس کے آنے سے بہار آئی،
جس کے آنے سے اندھیرے چھٹ گئے، اجالے آ گئے، ہم ان کے نام پر چراغاں نہ کریں، ان کے آنے کی ہم خوشی نہ منائیں، ان کے نام پر ہم جھنڈے نہ لگائیں؟ اور جھنڈے لگانا تو حضرت جبریل کی سنت ہے، حضرت جبریل علیہ السلام کی سنت ہے جھنڈے لگانا۔ اور سنیں محفل میلاد شریف، حضور کا میلاد بیان کرنا۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ اپنے خاندان والوں کو اور قریب قریب والوں کو بیٹھال کر اور حضور کا میلاد بیان کر رہے تھے۔ حضور کا ادھر سے گزر ہوا تو حضور نے دیکھا کہ میرے صحابہ میرا میلاد بیان کر رہے ہیں، تو فرمایا کہ اے میرے صحابہ، میں تب تک جنت میں نہیں جاؤں گا جب تک تم لوگوں کو اپنے ساتھ لے کے نہیں جاؤں گا۔ صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صرف ہم لوگوں کو؟ فرمایا جو میرا میلاد سنتے ہیں اور جو میرا میلاد بیان کرتے ہیں، تب تک میں نہیں جنت میں جاؤں گا جب تک انہیں ساتھ میں نہیں لے جاؤں گا۔ یہ تو حضور پاک صلی اللہ تعالی وسلم کے زمانے سے صحابہ کی بھی سنت ہے، اور تمام نبیوں نے، جتنے بھی نبی، جتنے بھی انبیاء دنیا میں تشریف لائے، سب نے حضور کے آنے کی بشارتیں دی، حضور کے ولادت کی دعائیں مانگی اور حضور کا میلاد بیان کیا اور خوشیاں منائیں۔ حضرت جبریل علیہ السلام نے جھنڈے لگائے ہیں، نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عید ربیع الاول، سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں، سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں۔